अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं मोहम्मद असलम हुसैन सियासत की आलमी ख़बरों में आप सबका इस्तकबाल करता हूँ। अमेरिकी सदर जो बाइडन ने गुज़श्ता रोज़ इजरायली वज़ीर-ए-आज़म बेंजामिन नेतन्याहू से फ़ोन पर बात करके रफ़ा शहर पर हमले के लिए इजरायली मंसूबे पर तबादला ख्याल के अलावा इजरायली जंग से तबाहाल गाज़ा में इंसानी बुनियादों पर सामान की तरसील बढ़ाने पर बात की। खबर के मुताबिक जो बाइडन और नेतन्याहू के दरमियान हुए टेलीफोनिक रब्ता 15 फरवरी के बाद आज हुआ है, जिसमें जो बाइडन ने रफ़ा शहर के खिलाफ ऑपरेशन पर अपनी तशवीश का भी इज़हार किया। नेतन्याहू ने सदर जो बाइडन से टेलीफोनिक राब्ते से मुतालिक बयान में कहा कि जंग से मुतालिक इजरायली अज़ाइम का इआदा किया गया है। दूसरी जानिब अमेरिकी कौमी सलामती के मुशीर जैक सल्लिवन ने कहा कि नेतन्याहू रफ़ा शहर में फौजी ऑपरेशन पर बातचीत करने के लिए इंट्रा एजेंसी टीम वाशिंगटन भेजेंगे। रफ़ा शहर में हमास को तबाह करने के लिए इजरायली अफवाज की ज़मीनी मदाखलत की ज़रूरत होगी। वज़ीर-ए-आज़म बेंजामिन नेतन्याहू ने आज मंगल को व्हाइट हाउस की जानिब से बेघर फ़लस्तीनियों से भरे गाज़ा की सरहदी शहर के इर्द गिर्द हिकमत अमली पर नज़रसानी के मुतालबे के बाद कहा। कानून साजों को ब्रीफिंग देते हुए नेतन्याहू ने कहा कि उन्होंने अमेरिकी सदर जो बाइडन पर इंतहाई वाज़ेह कर दिया है कि हम रफ़ा शहर में हमास बटालियन को मुकम्मल तौर पर ख़त्म करने के लिए पुरअज़्म हैं और ऐसा करने का कोई रास्ता नहीं है सिवाय ज़मीन पर जाने के। डॉक्टर विदाउट बॉर्डर्स के सेक्रेटरी जनरल क्रिस्टोफ एर्लिकर का कहना है कि गाज़ा के जुनूब में रफ़ा शहर पर ज़मीनी हमला तबाहकुन साबित होगा, लिहाजा इसकी इजाज़त नहीं दी जानी चाहिए। शदीद इजरायली हमलों की जद में गाज़ा की पट्टी का दौरा करने वाले क्रिस्टोफ एर्लिकर ने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म एक्स पर एक पोस्ट जारी किया, जिसमें उन्होंने लिखा कि रफ़ा शहर में ज़मीनी हमले बड़े तबाहकुन साबित होंगे जिनकी इजाज़त नहीं दी जानी चाहिए। 7 अक्टूबर से अपने हमलों को जारी रखने वाली इजरायली फ़ौज बेघर फ़लस्तीनियों को पनाह लेने वाली शहरी बस्तियों, अस्पतालों, स्कूलों और पनाहगाहों को निशाना बना रही है, तो इसके साथ साथ ये इंसानी इमदाद के दाखिले को भी रोकते हुए लोगों को फाका कशी पर मजबूर कर रही है। इन कार्रवाइयों से 23 लाख की आबादी की हामिल गाज़ा की पट्टी को संगीन सतह का इंसानी बहरान का सामना है। अक़वाम मुत्तहिदा ने खबरदार किया था कि इसराइल के शदीद हमलों की जद में गाज़ा की पट्टी में 22 लाख अफराद क़हत के खतरे से दोचार हैं। 7 अक्टूबर से गाज़ा की पट्टी पर हमले करने वाले इजराइल को 35,000 टन हथियार और गोला बारूद भेजा गया है। इजराइल होम अखबार में शाया हुई खबर में वाज़ेह किया गया है कि 7 अक्टूबर से अब तक ज़्यादातर अमेरिका समेत मुख्तलिफ ममालिक से 300 से ज़्यादा तैयारों और करीब 50 बहरी जहाज़ों के जरिए इजराइल को 35,000 टन हथियार और गोला बारूद भेजा गया। वाज़ेह कि इजराइल को हथियारों का सबसे बड़ा सप्लायर अमेरिका है, जबकि असले की खेप का एक छोटा सा हिस्सा कुछ दूसरे ममालिक से आया है। खबर में कहा गया है कि इन असला की तरसील इस बात का सबूत है कि गाज़ा की पट्टी पर मज़मूम हमले जारी रखने वाले इजराइल को अमेरिका की खुली हिमायत हासिल है और यह इस तरह शुमाली मिहाज पर हिजबुल्लाह के खिलाफ जंग की तैयारियों में भी ताउन कर रहा है। खबर में यह भी बताया गया है कि इजराइल के आला सिक्योरिटी हुकाम गाज़ा पर वाशिंगटन और तल अवीव हुकूमतों के दरमियान बढ़ती हुई कशीदगी के बायस अमेरिका की जानिब से इजराइल को हथियारों की तरसील में सुस्त रवि के इम्कान के बारे में तशवीश रखते हैं। गाज़ा की पट्टी पर इजराइल के हमलों में जानी नुकसान की तादाद 32,000 तक पहुंच गई है, जिनमें अक्सरियत बच्चों और औरतों की है। मरकज़ इत्तलात फ़लस्तीन की जानिब से जारी करदा बयान में कहा गया है कि इजरायली फ़ौज ने गुज़श्ता रात गाज़ा की पट्टी के जुनूब में वाक़ शहर रफ़ा पर हमला किया, जिसमें बच्चों और ख़वातीन समेत 14 फ़लस्तीनी अपनी जानों से हाथ धो बैठे। ये बात फ़लस्तीनी वज़ारत ख़ारजा की तरफ से एक तहरीरी बयान में कही गई। फ़लस्तीनी वज़ारत ख़ारजा ने रफ़ा शहर के खिलाफ इजराइल खूनरेज़ हवाई हमलों और मुनज़्ज़म तबाहकुन कार्रवाइयों की शदीद मज़म्मत की है। बयान में कहा गया कि शहर जहां गाज़ा की पट्टी के शुमाल और मरकज़ से लाखों बेघर लोग पनाह लिए हुए थे, इस पर इजराइल के कब्ज़ा ना करने के बैनुल-अक़वामी इंतबात को नज़रअंदाज करते हुए इन हमलों का आगाज़ कर दिया गया। बयान में कहा गया है कि इजराइल ने गुज़श्ता शाम रफ़ा शहर पर तबाहकुन फ़िज़ाई हमले किए और कई फ़लस्तीनी अपनी जानों से हाथ धो बैठे, और कहा कि इजराइल ने रफ़ा शहर पर अपना हमला किया और बैनुल-अक़वामी रद्द-ए-अमल से बचने के लिए इस हमले का ऐलान नहीं किया। बैनुल-अक़वामी अदालत इंसाफ के फैसलों के बावजूद इजराइल जानबूझकर गाज़ा को इंसानी इमदाद को रोक रहा है। बरतानिया में कायम इंसानी इमदादी तंजीम ऑक्सफैम की जानिब से दिए गए बयान में कहा गया है कि इजराइल ने मुनज़्ज़म तरीके से गाज़ा की इमदाद रोक दी है। बयान में कहा गया है कि आलमी बरादरी इस सूरत हाल का मुकाबला करने के बजाय गाज़ा तक इमदाद को हवा से गिराने और समंदर से इमदाद फराहम करने जैसे कम मौसर तरीक़ों में मसरूफ़ हैं, और इजराइल की तरफ से जो इमदाद रद्द की गई है इसमें ऑक्सीजन, इंक्यूबेटर, पानी और जरासीम कुश जैसी मसनूआत शामिल हैं। बयान में इस बात पर जोर दिया गया कि ये इमदाद गाज़ा से 40 किलोमीटर दूर मिस्र के शहर अल अरीश में जमा की गई। दुनिया में कई इंसानी इमदादी तंजीमों की तरफ से आने वाले इमदाद को इजराइल हुक्काम हफ्तों और महीनों से मुस्तरद कर चुके हैं।
سعودی عرب کے شاہ سلمان بن عبدالعزیز اور ولی عہد شہزادہ محمد بن سلمان نے روس کے صدر پوٹین کو نئی صدارتی مدت کے لیے منتخب ہونے پر مبارکباد کے پیغامات بھیجے ہیں۔ سرکاری خبر رساں NCSPA کے مطابق شاہ سلمان نے روسی صدر روس کے دوست عوام کے لیے مزید ترقی، کامیابی اور خوشحالی کی خواہش کا اظہار کیا۔ انہوں نے دونوں دوست ملکوں کے درمیان بہترین تعلقات کی تعریف کی، جسے تمام شعبوں میں مضبوط بنانا اور ترقی دینا چاہتے ہیں۔ ولی عہد شہزادہ محمد بن سلمان نے بھی روسی صدر کو مبارکباد کا پیغام بھیجا ہے۔ انہوں نے روسی صدر اور روس کے دوست عوام کی کامیابی، ترقی اور خوشحالی کے لیے نئی خواہشات کا اظہار کیا۔ واضح کہ پوٹین نے 5ویں مرتبہ صدر منتخب ہوئے ہیں۔ فرانسیسی خبر رساں ادارے AFP کے مطابق الیکشن میں پوٹین نے 87.2% ووٹ حاصل کیے۔ پوٹین پہلی مرتبہ 1999 میں اقتدار میں آئے تھے۔ سعودی عرب کے ولی عہد شہزادہ محمد بن سلمان نے اقوام متحدہ کے سیکریٹری جنرل اینٹونیو گٹرس کے ساتھ غزہ کی پٹی میں ہو رہی پیش رفت اور امن و استحکام کو یقینی بنانے کی کوششوں پر تبادلہ خیال کیا۔ سعودی عرب کی سرکاری ایجنسی SPA کی خبر کے مطابق محمد بن سلمان نے گٹرس سے فون پر بات کی۔ ٹیلی فونک گفتگو میں دونوں سربراہان نے تازہ ترین پیش رفت، بالخصوص غزہ اور اس کے ارد گرد کی صورتحال اور امن و استحکام کو یقینی بنانے کی کوششوں پر تبادلہ خیال کیا۔ اسرائیل نے اعلان کیا ہے کہ 7 اکتوبر کو ہوئے حملوں میں 1200 اسرائیلی ہلاک اور 5132 زخمی ہوئے تھے۔ اسرائیلی فوج نے یہ بھی اعلان کیا کہ 7 اکتوبر سے اب تک اس کے 593 فوجی ہلاک ہو چکے ہیں۔ 7 اکتوبر سے خطے میں اسرائیل کے حملوں میں تقریباً 32,000 فلسطین، جن میں سے زیادہ تر بچے اور خواتین شامل ہیں، اپنی جانوں سے ہاتھ دھو بیٹھے، جبکہ 74,000 زخمی ہیں۔ یہ تمام معصوم فلسطینی ہیں، ان کا حماس سے کوئی تعلق نہیں ہے، پھر بھی اسرائیل اتنی خونریزی کر بیٹھا ہے اور ابھی بھی خونریزی جاری ہے اور تمام دنیا خاموش تماشائی بنی ہوئی ہے۔ مسجد حرم میں ہلال احمر کی ٹیموں نے رمضان المبارک کے دوران اب تک 7,183 افراد کو طبی امداد فراہم کی ہے۔ سبق ویب سائٹ کے مطابق ہلال احمر نے کہا ہے کہ مسجد حرم میں طبی امداد کی کال موصول کرنے کے بعد 4 سے 6 منٹ کے اندر طبی ٹیم پہنچ جاتی ہے۔ مسجد حرم میں رمضان المبارک کے دوران اب تک 1,119 افراد مختلف چھوٹے بڑے حادثات کا شکار ہوئے ہیں، جنہیں موقع پر طبی امداد فراہم کی گئی، جبکہ 6,064 افراد نے کسی نہ کسی بیماری کی وجہ سے امداد طلب کرنے کی کال کی ہے۔ ہلال احمد نے کہا ہے کہ مکہ مکرمہ 38 مراکز کام کر رہے ہیں، جہاں 24 گھنٹے ایمبولینسز اور فوری طبی امداد فراہم کرنے کی استعداد موجود ہے۔ فوری طبی امداد فراہم کرنے کے لیے ہلال احمر کی ٹیمیں موٹر سائیکلوں کے لیے الیکٹرک اسکوٹر بھی استعمال کر رہے ہیں۔ مسجد حرم مکہ مکرمہ میں روزداروں نے خوشگوار موسم اور رم جھم بارش کے دوران خوبصورت روحانی ماحول میں افطار انجام دیا۔ اخبار 24 کے مطابق اذان مغرب کے وقت مسجد حرم میں بوندا باندی ہو رہی تھی، جبکہ سیکورٹی اہلکار اور رضاکار حرم میں موجود زائرین کو تمام سہولتیں فراہم کر رہے تھے تاکہ وہ آسانی کے ساتھ روزہ افطار کر سکیں۔ رمضان المبارک میں مسجد حرم کے تمام صحن مملکت کے اندر اور باہر سے بڑی تعداد میں آنے والے نمازیوں اور زائرین سے بھر جاتے ہیں۔ واضح ہے کہ قومی مرکز برائے موسمیات نے مملکت کے مختلف شہروں میں بارش کی پیشگوئی کی تھی، جبکہ کچھ علاقوں میں تیز ہواؤں اور ژالہ باری کا بھی امکان ظاہر کیا ہے۔ سعودی عرب کے شہر ریاض میں تیلگو NRI کمیونٹی اس سال اپنی روایتی برادری کی افطار جمعہ 22 مارچ کو ریاض شہر کے ایک ریزورٹ میں منعقد کرے گی۔ سعودی عرب تیلگو ایسوسی ایشن ساٹا کی طرف سے سالانہ اجتماعی افطار کا اہتمام کیا جا رہا ہے، جو مملکت میں تیلگو ڈائسپورا کی نمائندگی کرتے ہیں۔ روزدار مسلمانوں کے اجتماع اور افطاری کے لیے خصوصی انتظامات کیے گئے ہیں۔ افطار کے بعد نماز مغرب اور تراویح کا بھی اہتمام کیا جا رہا ہے۔ خواتین اور بچوں کے لیے بھی انتظامات کیے گئے ہیں، جن کی گزشتہ موقعوں کی طرح بڑی تعداد میں آمد متوقع ہے۔ یہ بھی ایک قسم کا ہے جہاں خاندان دیگر تقریبات کے برعکس بڑی تعداد میں شرکت کرنے آتے ہیں، جہاں زیادہ تر شرکاء مرد ہوتے ہیں۔ منتظمین محمد صادق اور آنند پوکری کے مطابق منتظمین نے بچوں کے لیے اسلامی کوئز کا بھی انتظام کیا ہے اور رمضان کی اہمیت کو اجاگر کرنے کے لیے خصوصی لیکچرز دینے جائیں گے۔ یہ پروگرام جمعہ 22 مارچ کو ریاض شہر کے ایک ریزورٹ میں منعقد کیا جا رہا ہے۔ پاکستان میں اسلام آباد کی مقامی عدالت نے سابق وزیراعظم پاکستان عمران خان کو لانگ مارچ کے دوران توڑ پھوڑ کے 2 کیسز میں بری کر دیا۔ جوڈیشل مجسٹریٹ شائستہ نے بانی PTI کی 2 مقدمات میں بریت کی درخواست منظور کر لی۔ عدالت نے بانی PTI کو پیش کرنے کی درخواست مسترد کر دی۔ بانی PTI کے وکلاء نعیم سردار مصروف اور آمنہ علی عدالت میں پیش ہوئے۔ جوڈیشل مجسٹریٹ شائستہ نے کیس کی سماعت کے وکیل نعیم نے استدعا کی تھی کہ بانی PTI کو عدالت طلب کیا جائے، جس پر جوڈیشل مجسٹریٹ شائستہ نے ریمارکس کیے، پہلے بانی PTI کی درخواست بریت پر بحث کر لیں۔ اگر بانی PTI کو عدالت لاتے ہوئے راستے میں کچھ ہو گیا تو کون ذمہ دار ہوگا؟ وکیل نعیم نے عدالت کو بتایا کہ عمران خان اس سے قبل بھی خود سے عدالتوں میں پیش ہوتے رہے ہیں۔ زماں پارک میں آپریشن کیا گیا۔
ان کے وارنٹ نکالے گئے۔ حکومت کا کام سیکورٹی فراہم کرنا ہے۔ ہم بانی پی ٹی آئی کی موجودگی میں دلائل دینا چاہتے ہیں۔ جج شائستہ نے ریمارکس دیے کہ ضمانت پر حاضری ضروری ہوتی ہے۔ عدالت نے عمران خان کو پیش کرنے کی درخواست مسترد کر دی۔ صدر ترکی رجب طیب اردوغان دہشت گردی کے خلاف جنگ کے بارے میں بیان دیتے ہوئے کہا کہ ہم اس موسم گرما تک اپنی عراقی سرحد کی حفاظت کی مکمل ضمانت دیں گے اور ہم شام میں اپنا نامکمل کام ضرور مکمل کر لیں گے۔ صدر اردوغان نے ان خیالات کا اظہار دارالحکومت انقرہ میں افطار پروگرام میں فوجیوں سے خطاب کرتے ہوئے کیا۔ انہوں نے کہا کہ اگر ہم اپنے ملک میں آزادی سے سربلندی، عزت کے ساتھ اور امن کے ساتھ رہنا چاہتے ہیں جو شہداء کے خون سے رنگا ہوا ہے، تو ہمارے پاس اس کے سوا کوئی چارہ نہیں ہے کہ ہم کھیل کو ختم کر دیں۔ اردوغان نے کہا کہ اس سلسلے میں ایک مضبوط فوج کا ہونا بہت ضروری ہے۔ انہوں نے کہا کہ ترکی ایک ایسا ملک ہے جس کو ہمیشہ اپنی صلاحیتوں کو ملک کے دفاع کے لیے استعمال کرنا چاہیے۔ ذرائع اور صلاحیتیں ہی ہمارے دشمنوں سے ہماری حفاظت کر سکتی ہیں۔ صدر اردوغان نے کہا کہ مضبوط فوج قوم کے اتحاد اور بھائی چارے کی سب سے بڑی بنیاد ہے۔ اردوغان نے کہا کہ انہوں نے خونخوار دہشت گرد تنظیموں کے خلاف اپنی مشکل جنگ کی کامیابی کو یقینی بنانے کے لیے فوجیوں کو ہر قسم کی مدد فراہم کی ہے اور آگے بھی فراہم کریں گے۔